الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج میرے لیے بڑی سعادت کا یہ موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ شرف بخشا ہے کہ میں اس قرآن کی پر نور محفل میں شرکت کر رہا ہوں اور یہ سعادت حاصل کر رہا ہوں کہ شیخ صاحب نے مجھے خصوصی شفقت اور محبت سے دعوت دی ہے. الحمدللہ مجھے یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ کئی محافل پہ کئی پروگرام میں شیخ صاحب کی رفاقت حاصل ہوئی ہے اور آج میں ادارہ بیت العتیق کی طرف سے ایک نگران کی حیثیت سے نیابت کرتے ہوئے یہاں پہ حاضر ہوا ہوں. اور میری بڑی دیر کی یہ خواہش تھی کہ کوئی ایسا موقع مجھے میسر آ جائے کہ میں شیخ صاحب کو سبق سناؤں اور شرف تلمذ حاصل کروں. الحمدللہ میری آج خواہش مکمل ہو رہی ہے, پوری ہو رہی ہے کہ آج میں آپ تلاوت تو سنتے رہتے ہیں قرآن کریم کی, میں صرف سبق سنانے کے لیے حاضر ہوا ہوں کہ شیخ صاحب کو سبق سناؤں اور شرف تلمذ حاصل کروں. اللہ تعالیٰ سے دعا کر اللہ مجھے صحیح صحیح سنانے کی توفیق عطا فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Thank you.
سميع الدعاء.